रहीम अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। हैप्पी दिवाली सारे इंडियन दोस्तों को, और स्पेशली जो हिंदू कम्युनिटी पाकिस्तान के अंदर रहती है, स्पेशली सिंध के इलाके में जो पाकिस्तान की तरक्की में एक अहम किरदार अदा करती है, उन सब को हैप्पी दिवाली। है दिवाली का आगाज़ कब से होता है, इसको हम किस तरह से इसकी हिस्ट्री को ट्रेस आउट कर सकते हैं, इसका तारीख़ी पस मंज़र क्या है, इसके ग्लोबल पॉलिटिक्स में असरात आपको क्या नज़र आते हैं, और इसके इंडिया की ताकत में ये किस तरह से इजाफे का बाइस बन रही है। ये वो सारे सवालात हैं जिनके जवाबात मैं देने की कोशिश करूँगा। अगर आप गूगल करें दिवाली को, तो इसकी हिस्ट्री को ट्रेस करना इंतहाई मुश्किल अमर है। अलबत्ता इसकी जो शुरुआत है सब कॉन्टिनेंट के अंदर उस वक्त होती है जब हुक्मरान और किसान मिलकर अच्छी फसल के ऊपर जश्न मनाते हैं और शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि ये खुशहाली का बाइस बनते हुए नज़र आती है। और इस सब कॉन्टिनेंट के अंदर जब मैं बात करूँ तो इसमें बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, भूटान सारे कोई शामिल हैं। लिहाजा यहाँ पे बुद्धिस्ट भी मनाते हुए नज़र आते हैं, सिख भी मनाते नज़र आते हैं, जैनिस्ट भी मनाते हुए नज़र आते हैं, मुसलमान भी मनाते हुए नज़र आते हैं, और हिंदू भी मनाते हुए नज़र आते हैं। और इसकी जो मनाना है जश्न जो है वो मुख्तलिफ इलाकों पे उसकी टाइमिंग्स और उनके मौसम के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे फॉर इंस्टेंस नॉर्थ इंडिया के केस के अंदर दिवाली मनाई जा रही है इस वक्त, और कहा यह जाता है कि ये रामा की फतह थी रावण के ऊपर। रामा जो कि अच्छाई फोर्स का गॉड है, और वो जो अपने घर उसकी वापसी होती है अयोध्या के अंदर, और रावण जो था वो शैतानी फोर्स की अलामत था या उसका लीडर था जिसको शिकस्त हुई, तो लिहाजा रोशनी की फतह अंधेरे के ऊपर नज़र आती है, और इसी तरह से बुराई के ऊपर अच्छाई की फतह आपको नज़र आती है। तो लिहाजा दिए जलाकर पूरी दुनिया में इसे मनाया जाता है जहाँ जहाँ हिंदू कम्युनिटी रहती है। और मुग़ल दौर के अंदर अगेन इसकी बहुत सारी एविडेंसेस मिलती हैं जहाँ पे मुसलमान, क्रिश्चियंस और हिंदू कम्युनिटी और सिख कम्युनिटी और जैनिस एंड बुद्धिस्ट कम्युनिटी मिलकर तीन फेस्टिवल्स इकट्ठे मनाते थे, जिसमें रबी अव्वल भी है, मुहर्रम भी है, और दिवाली भी है। और औरंगज़ेब के बाद फिर इस ट्रेडिशन के अंदर ज़रा कमी वाक़या होते हुए नज़र आ रही है। लेकिन इसमें जो अहम नुक्ता है वो ये कि इस कल्चर के पूरी दुनिया में ग्लोबल होने से जो भारत का असर रसूख है वो काफ़ी हद तक बढ़ते हुए आपको नज़र आ रहा है। और जो सॉफ्ट इमेज है इंडिया का इन द ग्लोबल वर्ल्ड, स्पेशली इन द वेस्ट, वो बढ़ रहा है। क्योंकि सॉफ्ट इमेज अगर आपका बढ़ता है तो आपका सॉफ्ट पावर बढ़ता है, और फिर आपके लिए आसानी होती है अपने नेशनल इंटरेस्ट को परसू करने में। लिहाजा सिर्फ दिवाली दुनिया में नहीं बढ़ रही, इसके अलावा बहुत सारे और ऐसी ट्रेडिशंस एंड कल्चरल वैल्यूज़ एंड इवेंट्स हैं एंड आर्टिफैक्ट्स हैं जो कि पूरी दुनिया में बढ़े। मिसाल के तौर पे हिना जो है उसके ऊपर मैडोना ने जो है वो एक पूरी एल्बम बनाई है, और हिना सब कॉन्टिनेंट के अंदर चाहे आपकी सोशल रसूमात हों यानी समाजी रसूमात हों या मजहबी रसूमात हैं, उसके अंदर काफ़ी इस्तेमाल होता है। इसी तरह से राखी जो कि हमारे हिंदू बहन भाई अपने बहन जो है वो भाई को बांधती है, वो भी फ्रेंडशिप की बैंड के तौर पे पूरी दुनिया के अंदर आपको बढ़ते हुए नज़र आ रहा है। योगा योगा बजाते खुद एक फैलता हुआ एक एक एक्सरसाइज है जो कि जिसकी आइडेंटिटी या जिसकी जो अटैचमेंट है वो आपको इंडिया के साथ नज़र आती है, और ये पूरी दुनिया में, इवन पाकिस्तान के अंदर है। मैं भी डॉक्टर के पास गया, उन्होंने कहा अगर आप टफ एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो एटलीस्ट आप घर बैठे योगा कीजिए। तो लिहाजा दुनिया के अंदर सब कॉन्टिनेंट के बहुत सारे जो रसूमात हैं, जो वैल्यूज़ हैं, जो फेस्टिवल्स हैं, वो दुनिया के अंदर मनाए जाते हैं। लिहाजा ये पूरी दुनिया का ग्लोबल कल्चर बनते हुए आपको नज़र आ रहा है। इसी वजह से ऋषि सोनाक जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं बरतानिया के, उन्होंने भी इसको मनाया, और किस तरह से मनाया, अपने 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर बरतानिया की जो हिंदू कम्युनिटी है उनको मना उधर उनको बुलवाया, दावत दी, उनको खाना खिलाया, और इस फेस्टिवल को मिल के मनाया, जिसमें इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, वो जो सीजनड डिप्लोमेट भी हैं, उनको भी फैमिली के साथ वहाँ पे दावत दी, और अपने स्टेटस से नीचे आके की। और ये एक सिग्नलिंग भी जाती है कि चूंकि आपके कल्चरल वैल्यूज़ अगर दुनिया में एक्सेप्ट किए जा रहे हैं तो आपका इन्फ्लुएंस जो है इनफैक्ट वो बढ़ते हुए आपको नज़र आता है। इस तरह से बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर ने, रशीद सुनाक ने क्यों किया, जिनका ताल्लुक उनके फोर फादर्स का पाकिस्तान के साथ है और हिंदू कम्युनिटी के साथ उनका ताल्लुक है। उसकी दो बुनियादी वजह है। एक तो स्ट्रेटेजिक जो सिग्निफिकेंस है इंडिया की इन इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के अंदर, वो काफ़ी वाज़ेह है, और इंडिया के साथ जो इस तरह का बर्ताव है वो आपको नज़र आता है। बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर साथ भी कोल्ड वार और पोस्ट कोल्ड वार के अंदर जब हमारी कुर्बतें ज़्यादा थी तो इसी किस्म का बर्ताव आपको नज़र आता था, चाहे वो 50 की दहाई हो, 80 की दहाई हो, 2001 के बाद की दहाई हो।
ویڈیو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، جو ہمارے اس وقت کے فارن منسٹر صاحب تھے، ان کی جو تصویریں تھیں امریکن جو اسٹیٹ سیکرٹری ہیلری کلنٹن کے ساتھ سر جوڑ کر، شاہ محمود قریشی صاحب کی سر جوڑ کر تصویریں آتی ہیں، ذوالفقار علی بھٹو نکسن کے ساتھ ملتے نظر آتے ہیں، جس طرح کا ہیروئک ویلکم ایوب خان کو دیا گیا 1960s میں. تو اس طرح کی بہت ساری جو تصاویر ہیں آپ کو نظر آتی ہیں. تو جیو اسٹریٹجک جو ویلیو ہے وہ انڈیا کی اس وقت بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. دوسرا مذہبی فیکٹر، جس کو اکثر ہمارے پریکٹیشنرز، اسکالرز، میڈیا پرسنز، ڈپلومیٹس اس پہ بات کرنا نہیں چاہتے. مذہبی جو فیکٹر ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جہاں پہ کامنالٹی ہوتی ہے، مذہبی ویلیوز ایک جیسی ہوتی ہیں، تو وہاں انفیکٹ قربتیں بڑھتے ہوئے آپ کو دنیا کے اندر نظر آتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ جہاں جب عرب ورلڈ کے ساتھ آپ ملتے ہیں تو وہ بھی آپ کو یا آخی کر کے گلے لگاتے ہیں، مائی برادر. تو اسی طرح سے چونکہ وہ ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو لہٰذا جو انڈین فارن منسٹر ہیں ان کا مذہب بھی ہندو ہے، تو لہٰذا ایک قربت جو ہے وہ لازمی جز بنتے ہوئے آپ کو نظر آتا ہے. اسی طرح سے ایک اور مثال جو پروٹیسٹنٹس ہیں، پروٹیسٹنٹ کنٹریز ہیں، جس میں کینیڈا، امریکہ اور آپ کو آسٹریلیا نظر آتا ہے، کیوں کر اسرائیل کے پیچھے مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ ایک اور مثال ہے جہاں پہ مذہبی فیکٹر جو ہے اپنا امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے. البتہ یہ جو برطانیہ کا جو پرائم منسٹر کا عمل ہے، جس میں وہ ون اسٹیپ نیچے آیا، یعنی پرائم منسٹر کو تو ویلکم کرے گا، بلائے گا بھی 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اندر، لیکن فارن منسٹر کو بلا کے اس حد تک قربت کو ظاہر کرنا، ون اسٹیپ نیچے آنا، یہ بنیادی طور پہ ایکسپلین کرتا ہے کہ رشی سونک کے بیہیویئر کے اندر ایک پیٹرن ہے، اور وہ پیٹرن آف ہمبلنس آپ کو نظر آتی ہے، ان اے سینس کہ جو لوگ سب کانٹیننٹ سے تعلق رکھتے ہیں ان کے اندر یہ فیکٹر آپ کو زیادہ نظر آتا ہے کہ وہ آؤٹ آف دا وے جا کے اپنے اسٹیٹس سے نیچے جا کر وہ کسی کو ویلکم کرتے ہیں، کسی کو ریسیو کرتے ہیں. اور یہ ایک ایسا ایگزامپل اور بھی آپ کو رشی سوناک کے اندر نظر آتا ہے، جب وہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی ترسیل کے لیے ترسیل ہو رہی ہوتی ہے برطانیہ کی طرف سے، تو اسی جہاز میں وہ بیٹھ کر ہتھیاروں کے ساتھ، جو کہ انپریسیڈنٹڈ ان دا ہسٹری آف دا یو کے، وہ وہاں پہ یکجہتی شو کرتے ہیں اسرائیلیوں کے ساتھ، جو کہ یہ بھی اسٹیٹس سے نیچے آ کے کرنے والی بات ہے. تو لہٰذا یہ آپ کو ایک پیٹرن نظر آتا ہے رشی سوناک کے بیہیویئر کے اندر. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا یہ انڈیا اس گلوبل کلچر کو فروغ دے رہا ہے؟ یعنی یہ جو دیوالی ہے یہ پوری دنیا میں، یا یہ اس کا جو گلوبل کلچر بنتا چلا جا رہا ہے، کیا اس میں انڈیا کا رول ہے؟ میں یہ نہیں سمجھتا. برصغیر کی، جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا، بہت ساری ایسے ویلیوز ہیں، ایسی چیزیں ہیں جو دنیا کے اندر وہ پاپولر ہو رہی ہیں. مثال کے طور پہ ہاتھ جوڑ کر آپ سلام کرتے ہیں، یہ پاکستان کے اندر، سندھ کے اندر بھی موجود ہے، انڈیا کے اندر بھی موجود ہے، نیپال کے اندر بھی موجود ہے، اور اب یہ دنیا کے اندر یہ کلچر آپ کو فروغ پاتے ہوئے نظر آتا ہے. اس لیے سوشل میڈیا کے اندر ایموجی کا جو سائن ہے وہ بھی اسی وجہ سے دیا گیا ہے. تو لہٰذا اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو بنتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. صرف سب کانٹیننٹ کا نہیں، جیسے جیز میوزک ہے، وہ افریقن میوزک تھا، امریکہ جا کے وہ جیز میوزک بن گیا، تو لہٰذا دنیا کے اندر وہ بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس کا مطلب اس کے جو فیکٹر ہے وہ گلوبلائزیشن کا پروسیس ہے. کلچر آپس میں مل رہے ہیں اور ایک دوسرے کی جو اچھی چیزیں ہیں اس کو وہ لے لیتے ہیں. اور دوسرا جہاں انفیکٹ دوسرا جو امپورٹنٹ ریزن ہے، جہاں انفیکٹ انڈین پاپولیشن یا ہندو پاپولیشن رہے گی، تو وہاں پہ دیوالی کا جو رسومات ہیں ان کو ادا کیا جائے گا، تو وہ آہستہ آہستہ اس کو فروغ پاتے ہوئے نظر آتا ہے. جس طرح جہاں مسلمان رہتے ہیں تو وہاں پہ رمضان منایا جاتا ہے، رمضان کی عیدوں کے اوپر مبارکبادیں سربراہان جو ویسٹ کے جو پریزیڈنٹس ہیں ان کی طرف سے ملتی ہیں، یہاں تک کہ روزے افطاری کو ہوسٹ کیا جاتا ہے. اور یہ خوبصورتی ہے ویسٹرن سوسائٹی کی، ہمیں تسلیم کرنی چاہیے کہ وہاں پہ سوسائٹل لیول کے اوپر جو اکوموڈیشن کا جو لیول ہے وہ کافی ہائی ہے، جو کہ سب کانٹیننٹ میں نہیں ہے، انڈیا میں نہیں ہے، پاکستان میں نہیں ہے، بنگلہ دیش میں نہیں ہے، سری لنکا میں نہیں ہے، مالدیپ، بھوٹان کے اندر، تو ان کو تو ذرا پیچھے رکھیے. البتہ بہت ساری ایسی چیزیں نظر آتی ہیں جہاں پہ مذہبی طور پہ ایک دوسرے کو ہم کارنر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ہم مار رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں ویسٹ سے کم از کم یہ سبق سیکھنا چاہیے. امپلیکیشنز کا جہاں تک سوال ہے کہ دیوالی اگر پوری دنیا میں منائی جا رہی ہے یا یہ گلوبل ایونٹ بنتا جا رہا ہے، تو اس کے امپلیکیشنز کیا ہیں؟ امپلیکیشنز یہ ہے کہ ہندو کمیونٹی اوور آل جنرلی اینڈ انڈیا اسپیشلی اس کا کانفیڈنس بلڈ اپ ہوگا، نمبر 1. نمبر 2، ان کی آئیڈینٹی یا شناخت جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہوگی، چونکہ اس شناخت کو ویلیو بیسڈ جو آئیڈینٹی ہے اس کو دنیا میں ویلکم کیا جا رہا ہے، ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے. اور جب ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے تو تیسری امپلیکیشن یہ کہ جب آپ کسی بھی نیشن کے یا کسی سویلائزیشن کے ویلیوز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو ان انٹینشنلی ان کے نیشنل انٹرسٹ
کے حصول میں آپ معاون ثابت ہوتے ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح برطانیہ نے آ کے سب سے پہلے اپنے ویلیوز کو انکلکیٹ کیا، اور ان کا خیال یہ تھا کہ بائی کلر بائی ریس دے وڈ بی انڈینس، لیکن مینٹلی اینڈ تھنکنگ وائز اور جس طرح سے دنیا کو دیکھیں گے وہ برطانیہ کی آنکھ سے دیکھیں گے. تو ان انٹینشنلی آج بھی ہمارے جتنا بھی رولنگ ایلیٹ ہے وہ اسی کلونیل جو فریم ورک ہے اسی میں چیزوں کو دیکھنے کے عادی ہیں. اسی وجہ سے جو ہماری بیسٹ ڈیسٹینیشن ہے وہ ویسٹ کی نظر آتی ہے، تعلیم کے اندر ہم وہاں جا رہے ہوتے ہیں اور اسی طرح کے فیشن کو ایڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.